سیدی مرشدی یا نبی یا سیدی مرشدی یا نبی یا سیدی مرشدی سیدی مرشدی سیدی مرشدی یا نبی ذکر کریں گے اذکر اللہ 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 ذکر میں جھوم جائیے ذرا اللہ ہو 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 رب رب کر دے پھٹرے ہو گئے ملا پنڈت سارے رب دا کھوج خرانا ملیا کر کر سجدے ہارے رب دا تیرے اندر وسد وچ قرآن اشارے بلے شاہ رب اونوں ملدا ہے جڑا یار تو تن من وارے ذرا جھوم کے بول اللہ ہو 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 زاد محترم میں آج کی بزم میں عظیم حب مدینہ پیکر اہل سو محبت محترم جناب وحید الزماں ڈوگر صاحب کو مہر امتیاز صاحب کو رہنما پی ٹی آئی اور ممتاز سماجی کارکن محترم جناب لالا جی سعید اقبال مرزا صاحب کو اور ہان عدنان ہان صاحب ڈائریکٹر سپریئر کالج اور محترم جناب طارق جوید چودھری صاحب کو ڈائریکٹر فرحان گروپ آف کالج اور چودھری نواز مکیانہ صاحب کو عظیم حب مدینہ محترم جناب چودھری شفقت مکیانہ صاحب کو اور دلدار مکیانہ صاحب کو محترم جناب چودھری اکرم چیچی صاحب کو اور محترم جناب ہان عدنان صاحب کو اور آل نبی اولاد علی سید جواد حسین جعفری صاحب کو اور مرزا علی حیدر صاحب کو اور محترم جناب عدنان ہان صاحب کو آج کی حاجی عدنان ہان صاحب کو آج کی بزم میں خوش آمدید کہتا ہوں اور شہنشاہ نقابت بڑی محبت کے ساتھ آپ نے دیکھا ہمارے اسٹیج پر خوبصورت شخصیات واجب القدر واجب الاحترام سسی اللسان خوش الحان نقیب پاکستان نقیب بے بدل جانی پہچانی شخصیت فصیح اللسان میری مراد جناب صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب کراچی کی سرزمین پر سے تشریف لا کر آج پٹیاں کی شان بڑھائی ہے آپ شی لائے ہوں خوش آمدید کہتے ہیں محترم المقام عزت ماں واجب القدر واجب الاحترام جناب عزت ماں چودھری محمد اختر صاحب چھوکر کلان سے آپ بھی ہمارے اسٹیج کا حسن بنے دیتی تھاگرائیں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور خوبصورت شخصیات خان محمد مکینہ صاحب آپ جشی فرما ہوئے بڑی محبت بڑی شخصیات آج منحاس ہوس بٹیاں میں آج کی 16ویں سالانہ عظیم و شان محفل خوشبو کرم با سلسلہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیر اہتمام پی او اے ایف انٹرنیشنل کے زیر اہتمام آپ دیکھ رہے ہیں خوبصورت اسٹیج اور خوبصورت پنڈال میں اشاکان رسول کا حج بڑی محبت کے ساتھ چودھری محترم المقام واجب الاحترام عزت ماب جانی پہچانی شخصیت جناب عزت ماب چودھری محمد اکرم منہاس صاحب صدر پی او اے ایف انٹرنیشنل اور ان کے خوبصورت برادران جناب چودھری محمد اشرف منہاس صاحب منہاس فیملی کے تمام ارکان کو دل کی اتھاگرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے آنے والے تمام معززین چہروں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور بلا تاخیر آپ احباب کی سماعتوں کے حوالے خوبصورت شخصیت کسی تعارف پہ محتاج نہیں کہ تیرا نام نہ لوں لوگ پھر بھی پہچانے ہاں جی محترم المقام حاجی خان محمد صاحب مکیانہ سے آپ بڑی خوبصورت شخصیت آپ ہمارے اسٹیج کا حسن ہیں خوش آمدید کہتے ہیں جانی پہچانی شخصیت ہیں اور بڑی محبت بھری آواز کو آپ احباب کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں آپ کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے دنیا نقابت کے بے تاج بادشاہ نصری گردانوں کے بے تاج بادشاہ استاذ النقباء تیت اللفظ کے بادشاہ جناب عزت امام فصیح اللسان
خوش الحان نقیب پاکستان مقبول عرب و عجم مقبول یورپ پاکستان کی جانی پہچانی شخصیت واجب القدر جناب صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب دامت برکات القدسیا آپ تشریف ہیں ہم سب کی سماعت کو باوضو فرماتے ہیں آپ نالوں کی گونج میں استقبال کریں گے نعرہ تکبیر ایک ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ تکبیر مومن میں جلال کرتا ہے علی کا نام جھجک کے مت لیجئے یہ تو وہ نام ہے جو رزق بحال کرتا ہے نعرہ حیدری حیدری نعرہ غوثیہ واجب القدر صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب